أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال عز وجل كما ورد في سورة الحج ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين آج ذی الحجہ کی تین تاریخ ہے گویا کہ ٹھیک ایک ہفتے کے بعد عید الاضحیٰ آ رہی ہے دیکھیے اسلام میں جو چار عبادات فرض کی گئی ہیں جو چار ارکان ہیں ایک رکن تو ہے جس کا تعلق ہے عقیدے سے کلمہ شہادت اور چار ارکان وہ ہیں جن کا تعلق عبادات سے نماز روزہ حج اور زکات ان میں ایک عجیب قسم کی تقسیم ہے مثلا ایک دو جمع دو کی تقسیم بنتی ہے دو عبادات ان میں سے وہ ہیں جو ہر مسلمان پر فرض ہے امیر ہو غریب ہو مرد ہو عورت ہو ہر ایک پر فرض نماز اور روزہ یہ دونوں چیزیں ہر ایک پر فرض ہیں لیکن دو وہ ہیں کہ جو صرف صاحب استطاعت لوگوں پر فرض ہیں وہ عام نہیں ہیں جو صاحب نصاب ہیں ان پر زکات ہے جو صاحب استطاعت ہیں حج کرنے کی استطاعت رکھتے ہیں ان پر حج ہے اس میں دو جمع دو کی ایک تقسیم اور آتی ہے ایک اور اعتبار سے قرآن میں زیادہ امفیسس دو عبادات پر ہے نماز اور زکات اقیم الصلاۃ واتو زکا اقیم الصلاۃ واتو زکا اقیم الصلاۃ واتو زکا یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ یہ گویا کہ بندھا ہوا ہے ایک جوڑا جبکہ یہ صورتحال جو ہے روزے کی بھی نہیں ہے اور حج کی بھی نہیں ہے صلاۃ اور زکاۃ کا حکم بے شمار مرتبہ قرآن میں آیا اور روزے کے سارے احکام ایک مقام پر سورہ بقرہ کے 23 رکوع کی 6 آیات میں سب کا سب بیان ہوئی باقی تو بعض جگہوں پر اس کا صرف اس اعتبار سے تذکرہ ہے کہ اگر کوئی کفارہ ادا کرنا ہے اس کے لیے اتنے روزے رکھ لو ورنہ یہ ہے کہ روزے کا اپنی جگہ پر مستقل بذات جو ہے وہ ذکر یا حکم موجود نہیں ہے اس اعتبار سے غور کیجئے حج کا معاملہ بھی یہی ہے
وہ ایک تو یہ کہ سورہ آل عمران میں اس کی فرضیت کا ذکر آیا، وہ میں نے آیات آپ کو پڑھ کر سنائی ہیں، دو آیات ان پر ابھی گفتگو کریں گے. سورہ بقرہ کے 24ویں اور کچھ 25ویں رکوع میں کچھ اس کے مناسک بیان ہوئے، سورہ حج کے 4th رکوع میں اس کے مناسک بیان ہوئے، بس باقی پورے قرآن میں تو اس کا ذکر نہیں. تو اس اعتبار سے فرق ہو گیا 2 + 2 کا. لیکن یہ جو جن کی اہمیت اس اعتبار سے کم ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ کی عجیب حکمت نظر آئی کہ ہماری جو 2 عیدیں ہیں وہ ان 2 عبادات کے ساتھ منسلک کر دی گئی. روزوں کے اختتام پر عید الفطر، حج کے ساتھ عید الاضحیٰ. تو گویا کہ ان 2 عبادات کی اہمیت میں اگر کسی درجے میں کوئی کمی محسوس ہوتی ہے قرآن مجید کے بیان کے حوالے سے، تو اس کی تلافی اس سے ہو جاتی ہے کہ عیدین ہماری 2 ہی عیدیں ہیں، 2 ہی تہوار ہیں، اور وہ ان 2 عبادات کے ساتھ جوڑ دیے گئے. اب آخری بات سمجھیے، 3 + 1 کی بھی ایک تفریق ہے. 3 عبادات وہ ہیں جو موقت ہیں صرف، یعنی معلق بالزمان، ان کا تعلق وقت کے ساتھ ہے، یہ نہیں کہ کسی خاص جگہ سے متعلق ہے. نماز ہر جگہ فرض ہے، ہاں البتہ اس کا وقت آئے گا اگر سورج جو ہے نصف النہار سے ڈھلکے گا تو ظہر کا وقت ہوگا. اگر کسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی حکمت ہو کہ سورج وہیں کا وہیں کھڑا رہ جائے تو ظہر کا وقت آئے گا ہی نہیں، ظہر فرض ہوگی نہیں. مغرب اسی وقت فرض ہوگی جبکہ سورج غروب ہو جائے. اگر کسی وجہ سے سورج غروب نہ ہو، اور کیا پتہ یہ ساری باتیں جو ہیں قیامت کا جو زلزلہ آنے والا ہے اس میں یہ ساری ہی باتیں ہونے والی ہیں، سورج مغرب سے طلوع ہوگا یہ تو وضاحت کے ساتھ کہا گیا ہے، تو مغرب کا وقت نہیں آئے. اسی طریقے سے رمضان کا مہینہ آئے گا تو روزے فرض ہوں گے. اس حوالے سے یہ زمانے کا تعلق تو ہے لیکن کسی مکان سے کوئی تعلق نہیں. حج وہ ہے جس کے تقریباً تمام مناسک جو ہیں وہ خاص مقام پر ادا ہوتے ہیں. آپ سفر کر کے جائیے، مکہ مکرمہ جائیے، اللہ کے گھر کا طواف کیجئے، پھر وہاں سے جو بھی روانگی ہوتی ہے یوم ترویہ، 8 ذی الحج کو نکلیے اور جا کر منیٰ میں قیام کیجئے 1 رات، پھر 9 کی صبح کو نکلیں عرفات جائیے، عرفات میں شام تک قیام رہے گا، لیکن مغرب کی نماز کے وقت کے بعد وہاں سے نکلیں گے، مغرب وہاں پڑھیں گے نہیں، وہ جا کر مزدلفہ میں پڑھی جائے گی عشاء کے ساتھ ملا کر، چاہے کتنی دیر ہو جائے. بہرحال یہ ساری چیزیں ایک خاص مقام کے ساتھ ہیں، منسلک ہیں، ہر جگہ پر یہ ادا نہیں ہو سکتا. اب اس میں دیکھیے حکمت نظر آ رہی ہے، چونکہ حج جو ہے ایک خاص جگہ پر ایک خاص مقام سے وابستہ ہے، اس کے ساتھ جو عید الاضحیٰ وابستہ کی گئی ہے یہ گویا کہ حج ہی کے ایک رکن کو پھیلا دیا گیا ہے. قربانی جو مناسک حج میں بڑی اہمیت کی حامل ہے اسے عام کر دیا گیا. تم مدینہ مکہ تو نہیں پہنچ سکے ہو لیکن یہاں پر قربانی کے اندر تو شریک ہو جاؤ. اور بعض مشابہتیں اور بتائی گئی ہیں کہ ذی الحج کا چاند طلوع ہو جائے تو اس کے بعد حجامت نہ کراؤ، ناخن نہ کاٹو، وہ جو کچھ بھی آپ کو معلوم ہے احرام کی کچھ پابندیاں ہوتی ہیں، ایک مشابہت کسی درجے میں ٹھیک ہے ہم وہاں نہیں ہیں لیکن ان کے ساتھ ایک مشابہت پیدا ہو رہی ہے. تو قربانی در حقیقت جو ہے عید الاضحیٰ وہ گویا کہ ایکسٹینشن ہے حج کی، کہ تمام عالم اسلام کے اندر جو ہے تمام مسلمان جہاں بھی کہیں ہیں وہ حج کے اس ایک منسک کے اندر شریک ہو جاتے ہیں. تو یہ میں نے چند باتیں تمہیداً عرض کی ہیں ان عبادات 4 کے بارے میں، ان کی جو ریلیٹیو حیثیت ہے ہمارے دین میں. اب آئیے حج کا معاملہ کیا ہے، وہ پورا ایک خاص علاقے سے متعلق ہے اور ایک خاص شخصیت سے متعلق ہے، یہ بھی نوٹ کر لیجیے. چنانچہ جو آیات میں نے آپ کو سنائی حج کے بارے میں،
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. یقیناً پہلا گھر جو بنایا گیا لوگوں کے لیے یعنی اللہ کی عبادت کے لیے کہ لوگ وہاں جمع ہوں اللہ کی عبادت کے لیے وہ ہے جو بکہ میں ہے. بکہ اور مکہ یہ ایک ہی لفظ ہے. تورات میں بکہ کا لفظ آیا ہے, قرآن مجید میں مکہ. یہ تھوڑا فرق جو ہے یہ تلفظ کا ہو جایا کرتا ہے مختلف زبانوں کے اندر. جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ آج کل جو عرب کے لوگ ہیں وہ قاف کو گاف پڑھتے ہیں, گل گم, قم کی بجائے قم کی بجائے گم, قل کی بجائے گل, اقول لک اقول لک, وہ گاف. تو یہ جو ہے فرق ہو جاتا ہے. تو بکہ وادی بکہ یہ ہے در حقیقت مکہ مکرمہ. تو پہلا گھر جو بنایا گیا ہے اور اس کے بارے میں جو یہ عام طور پر مشہور ہے کہ اس کے معمار حضرت ابراہیم ہیں, یہ بات صحیح نہیں. اس کے معمار اول حضرت آدم علیہ السلام خود. اول بیت ہے نا پہلا گھر, تو کیا یہ ممکن ہے کہ آدم سے لے کر ابراہیم تک کوئی گھر اللہ کی عبادت کے لیے بنائی نہ ہو؟ تو ناممکن آدمی سے. اول بیت میں خود دلیل موجود ہے. حضرت آدم علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی. البتہ اس کے بعد بعض سیلابوں کی وجہ سے یہ عمارت گر گئی اور کچھ جو وہاں پر آبادی بنی تھی وہ بھی ختم ہو گئی. تو ایسے آتے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ یمن میں جب ان کا ایک بند ٹوٹا تھا بہت بڑا سد معارب, تو پھر وہاں جو اتنی خوشحالی تھی اور جو وہاں پر جو باغات تھے اور جو کھیتیاں سب برباد ہو گئی اور وہاں سے لوگ جو ہے نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے. یہی یمن کے قبائل تھے جو جا کر شام اور عراق میں آباد ہوئے. یہی یمن کے دو قبیلے تھے جو مدینے میں آ کر آباد ہوئے, اوس اور خزرج. یہ یمن کے قبیلے تھے. تو اس بند کے ٹوٹنے کے بعد اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ اگر ہمارا تربیلا ڈیم ٹوٹ جائے کیا ہوگا؟ پچھلے دنوں خبریں آئی ہیں اخبارات میں کہ ہندوستان میں غور ہو رہا ہے اس پر کہ تربیلا ڈیم کو اڑا دو. وہ سوچتے ہیں پاکستان کو ختم کرنے کی سبیل کیا ہو سکتی ہے؟ تو بڑی سمپل ہے اور بڑا آسان کام ہے, بمبارڈمنٹ کر دینا جو ہے. ٹھیک ہے ان کا جہاز آئیں کچھ کو ہم گرا بھی لیں گے, کچھ تو آ کر جو ہے وہاں پر وہ اپنے بم جو ہے وہ ہدف کے اوپر گرا جائیں گے, کیا ہوگا؟ یوں سمجھیے کہ جو سونامی کا آیا تھا سیلاب, وہ سونامی کا سیلاب آئے گا بھارت پاکستان کے اوپر اور ہر چیز تباہ و برباد ہو جائے. کم سے کم یوں سمجھیے کہ تقریباً 100 میل کی چوڑائی میں اور بھی یہ سب جو ہے ریگستان بن جائے گا, ہر چیز ختم ہو جائے گا. خدا نخواستہ خدا نخواستہ. تو بہرحال سد معارف کے بعد یہ صورتحال واقع ہوئی تھی. تو اس کے بعد سے یہ جو ہے یہ اللہ کا گھر یہ جو ہے گرا ہوا تھا. اس کی کوئی اب صرف یہ کہ قواعد رہ گئے تھے. قواعد کہتے ہیں جو بنیادیں ہوتی ہیں, وہ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو بتائیں کہ یہ ہیں وہ بنیادیں جن پر کہ وہ گھر ہوتا تھا. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ, ان بنیادوں پر حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے مل کر دو معماران حرم نے یہ عمارت جو ہے دوبارہ تعمیر کی ہے. تو گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام معمار دوم ہیں, معمار اول اس کا جو ہے وہ خود حضرت آدم علیہ السلام. فی آیات مبینات مقام ابراہیم, مقام ابراہیم ہے جو بھی وہاں گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہے کہ ایک پتھر تھا جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام تعمیر کر رہے تھے. اب آج تو آپ کو معلوم اسکیفولڈنگ لگ جاتی ہے, بانس لگ گئے یا آج کل تو جو ہے پائپس جو ہیں لوہے کے اس سے لگا کر, تو جیسے جیسے عمارت اٹھتی جا رہی ہے اسی طریقے سے اس کے ساتھ جو ہے وہ چل رہے ہیں اور ان کے اوپر کھڑے ہو کر تعمیر ہو رہی ہے. تو اس وقت کچھ نہیں تھا. تو ایک پتھر ایسا تھا کہ جو خود بخود اٹھتا تھا پھر اللہ تعالیٰ کے اٹھانے سے, یا یوں کہیے کہ ملائکہ کے اٹھانے سے,
اور اسی پر حضرت ابراہیم کھڑے ہو کر وہ پتھروں کے اوپر پتھر رکھتے جا رہے تھے, اور اس کی وجہ سے اس پتھر کے اوپر کتنی دیر کھڑے رہنا ہوا ہوگا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کہ اس پر ان کے پاؤں کے نشان بن گئے. وہ ہے مقام ابراہیم, جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں ایک بہت خوبصورت قسم کا ایک پنجرا سا بنا ہوا ہے اور اس کے اندر وہ مقام ابراہیم ہے. اور جب بھی طواف کرتے ہیں تو طواف کے بعد دو رکعتیں جو ہیں وہ پڑھی جاتی ہیں ابراہیم مقام ابراہیم کے پیچھے, جتنا بھی قریب تر ہو کر پڑھا جا سکے, لیکن بہرحال رخ ادھر ہے. تو فی آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنہ, تو ایک تو یہ کہ وہ نشانیاں ہیں, وہ اللہ تعالیٰ جن لوگوں کی کہ دل کی آنکھ کھلی ہو, روحانی آنکھیں کھلی ہو, ان کو دکھاتا ہے. اور ایک وہ ہے کہ جو ہماری ان سامنے کی ظاہری آنکھوں کو بھی نظر آتی ہے. یہ نوٹ کر دیجئے کہ یہ مقام امن کا گہوارہ رہا ہے. عرب میں لوٹ مار, قتل غارت, قتل کے بدلے میں قتل, پھر قتل کے جواب میں قتل چلتا تھا, لیکن اس وقت بدترین دور میں بھی عربوں کا معاملہ یہ تھا کہ کوئی شخص فرض کیجئے کہ وہ کئی مہینے سے اپنے باپ کے قاتل کو ڈھونڈ رہا ہے تاکہ قصاص لے سکے, بدلہ لے سکے, اسے قتل کر سکے, اسے کہیں نظر نہیں آ رہا, اچانک حرم میں نظر آ جاتا ہے, وہاں وہ نقصان نہیں پہنچائے گا اسے. یہ امن کا گھر ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے امن کی جگہ بنایا ہے. بلد الامین کہا گیا ہے اس کو, امن والا شہر. تو یہ جو ہے یہ تو آج تک بھی اس کی جو برکت ہے وہ نظر آتی ہے. وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اور اللہ کا حق ہے اپنے بندوں پر کہ وہ حج کریں اس کے اس گھر کا, جو کوئی بھی استطاعت رکھتا ہو سفر کی. اگر زاد راہ ہے, خرچہ ہے, جانے آنے کے اخراجات مہیا ہیں, اور یہ کہ آپ پیچھے جن کو چھوڑ کر جا رہے ہیں ان کے لیے بھی اتنے وقت کا جو ہے وہ انتظام ہے, کھانے پینے کا, گزارے کا, نان نفقے کا, تو آپ پر حج فرض ہو گیا. اب اگر اس فرضیت کے بعد کوئی شخص تاخیر کرتا ہے تو وہ بڑے گناہ کرنے مبتلا ہے. جیسے ہی فرضیت ہو جائے, پہلا کام جو ہے, پہلا قرض جو ہے, یوں سمجھیے یہ اللہ کا قرض ہے بندوں پر. یہ لام جو آتا ہے, لام اور اعلیٰ, لام کسی کے حق کے لیے, اعلیٰ کسی کے اوپر حق ہونا. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, یہ تو اللہ کا حق ہے لوگوں پر, لوگوں کے ذمے, یہ قرض ہے اللہ کا کہ اس کے گھر کا حج کریں, جائیں, طواف کریں, اور جو بھی اس کے مناسک ہیں ادا کریں, اور وہیں پر قربانی کا بھی ہے. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. اسی کے اندر جو ہے مناسک کے اندر قربانی بھی ہے. افریقہ میں آپ کو معلوم ہے, شمالی افریقہ میں زیادہ تر لوگ جو ہیں جیسے کہ ہندوستان پاکستان میں ویسے ہیں, لیکن آپ جنوب میں چلتے جائیے تو رنگ گہرا ہوتا چلا جائے گا, انتہائی سیاہ رنگ وہ بھی ہے, سب آ رہے ہیں, شکلیں جدا ہیں, زبانیں جدا ہیں, لیکن سب کے سب جو ہے ایک ہی نغمہ ان کی زبان پر ہے, ہے ایک ہی نغمہ, کہیں واضح کہیں مبہم, وہ ایک ہی مذہب, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اب یہ ترانہ ہے, توحید کا ترانہ ہے, اور گونج رہی ہے. اس وقت آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ وہ پوری سرزمین گونج رہی ہوگی اس ترانے کے ساتھ, کیونکہ تھوڑی دیر کے بعد نئے قافلے داخل ہو رہے ہیں. ابھی ایک قافلہ جو ہے اس نے سعی مکمل کی ہے, اس میں شامل ہو گیا, بلکہ اس کے دوران ہی ابھی اس کا ختم نہیں ہوا کہ تیسرا قافلہ چلا رہا ہے. وہ تو یہاں تو ظاہر بات ہے کہ میں نے چونکہ ایک نقشہ اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے, مدینہ منورہ سے اور مکہ مکرمہ جاتے ہوئے رات کے وقت, کہ کہیں جو ہے وہ روشنیوں کی وہ قطار ٹوٹتی ہی نہیں تھی,
مسلسل معلوم ہوتا ہے کہ سڑک کے اوپر گاڑی ہے، مسلسل، کہیں اس کے اندر وقفہ ہی نہیں. اتنے بڑے پیمانے پر، اتنے بڑے پیمانے پر، اتنے بڑے پیمانے پر لوگ جمع ہو رہے ہیں. زبانیں جدا ہیں، ایک دوسرے کی زبان نہیں سمجھتے، لیکن ایک زبان اور بھی ہوتی ہے جو بغیر بولے سمجھ میں آتی ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے سب کے لیے محبت ہے. ہمارے بھائی ہیں، تمام مسلمان ہیں، بعض کے اندر یہ محبت کا جذبہ زیادہ ہے. ترکوں میں انڈو پاکستان کے لوگوں کے لیے بہت محبت ہے. اب وہ بات جو نہیں کر سکتے، سمجھا نہیں سکتے، لیکن ان کی آنکھوں سے، ان کے انداز سے وہ محبت ٹپکی پڑتی ہے. تو عالمگیریت جو ہے اسلام کی، ہمگیریت، عالمگیریت، آفاقیت، اس کا جو مظہر نظر آتا وہاں تھا. پھر یہ کہ ہمارے ہاں کی جتنے بھی فرقہ بندیاں ہیں وہ وہاں ختم ہو جاتی ہیں. وہاں اہل حدیث ہیں، حنفی ہیں، مالکی ہیں، شافعی ہیں، حنبلی ہیں. یہ کام بھی کیا ہے آ کر انہوں نے آل سعود میں، ورنہ اس سے پہلے جو ہے وہ چار مسلے علیحدہ تھے وہاں پر، چار جماعتیں علیحدہ ہوتی تھی. یہ حنفی مسلح ہے، یہاں پہ حنفی امام ہے، وہ پڑھائے گا. یہ شافعی مسلح ہے، شافعی امام ہے، وہ نماز پڑھائے گا. تو یہ جو ایک تفریق تھی وہاں بھی موجود تھی، انہوں نے ختم کیا. ایک امام کے پیچھے جماعت ہوگی، اسی میں حنفی بھی ہیں، مالکی بھی ہیں، شافعی بھی. کچھ ہیں لوگ جو زیادہ، جن کے اندر کچھ زہر زیادہ گھل گیا ہے فرق واریت کا، وہ پھر نہیں نماز پڑھتے وہاں پر، محروم رہتے اس کی فضیلتوں کو چھوڑ کر، جا کر کہیں اپنے جو ہے گھروں پر جہاں ٹھہرے ہوئے وہاں جا کے نماز پڑھ لیتے ہیں کہ یہ جو ہے وہاں بھی ان کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوتی. لیکن نہیں، عام طور پر ایسا نہیں ہے. عام طور پر سب لوگ جمع ہیں، نماز پڑھ لو. اور ایک سب سے بڑا مشاہدہ جو ہوتا ہے، جو مجھے سب سے پہلے ہوا تھا پہلے حج میں، یہ 1962 کی بات ہے، تو میں نے محسوس کیا کہ یہ نماز کے اندر اختلافات جو ہیں اسلام مسلمانوں میں صرف اتنے ہیں کہ جس سے جماعت نہیں ٹوٹتی. اختلافات ہیں، رفع یدین ہے یا نہیں ہے، آمین بالجہر ہے یا نہیں ہے، اختلافات تو ہیں، لیکن جماعت نہیں ٹوٹتی. وہ جو ڈرل ہے، ڈرل جیسے کہ ڈرل ہوتی ہے، آرمی پریڈ ہو رہی ہے، وہ ڈرل ختم نہیں ہوتی. ایسا نہیں ہے، میں نے جب سوچا اگر کسی مسلک کے نزدیک رکوع بھی دو ہوتے جیسے سجدے دو ہیں، تو وہ لوگ تو ایک رکوع کے بعد دوسرا رکوع کرتے اور باقی لوگ سجدے میں چلے گئے ہوتے، جماعت ٹوٹ جاتی. یا اگر کسی کے نزدیک ہر رکعت کے اندر جیسے رکوع ایک ہے، سجدہ بھی ایک ہی ہوتا، تو کچھ لوگ تو ایک سجدہ کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور دوسرے لوگ جو ہے دوسرا سجدہ کر رہے ہوتے ہیں، جماعت ٹوٹ جاتی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کس کی حکمت ہے، کس نے یہ طے کیا کہ ٹھیک ہے آپ میں رنگا رنگی بھی ہو، اے ذوق اس چمن کو ہے زیب، اختلاف سے اختلاف بھی ہے، رفع یدین بھی ہو رہا ہے، آمین بالجہر بھی ہو رہا ہے، نہیں بھی ہو رہا ہے، سب کچھ ہے، لیکن وہ اجتماعیت نہیں ٹوٹ رہی. یہ وہ یوں سمجھیے کہ یہ زندہ معجزہ ہے اسلام کا کہ 1400 برس بیت گئے ہیں اور کتنے بڑے علاقے میں یہ اسلام پھیلا ہے. اور یہ کہ مختلف مسالک وجود میں آئے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. حنفی ایک علاقے کے اندر آپ کو ملیں گے صرف شافعی، ہندوستان کا بھی، مغربی ساحل کے صرف شافعی ملیں گے آپ کو. اس سے آگے آپ جائیے، چونکہ یہ عرب تاجروں کے ذریعے سے ایمان لائے ہیں یہ لوگ، سری لنکا کے لوگ ہیں، انڈونیشیا کے لوگ ہیں، ملیشیا کے لوگ، سب شافعی ہیں. ہندوستان میں چونکہ اوپر سے شمال سے آیا ہے اسلام، یہ ترکوں کے ذریعے سے آیا ہے، اور وہ کٹر حنفی تھے، یہاں حنفیت آئی. ترک جو ہے کٹر حنفی، یہ ترکی تو تھے جو آئے تھے. یہ کون تھا؟ محمود غزنوی کون تھا؟ سبکتگین کون تھا؟ الپتگین کون تھا؟ بختیار کاکی کون تھا؟ قطب الدین بختیار، یہ کون تھے؟ سب ترک. اور ترک بھی کون؟ غلامان، خاندان غلامان یاد کیجئے. لیکن بہرحال ان کے صدر سے جو اسلام ان کے ساتھ آیا ہے وہ خالص حنفی اسلام، کوئی حرج نہیں. وہاں جا کر سب جمع ہو جاتے ایک وحدت کے اندر. تو یہ چند مشاہدات وہاں کے ہوتے ہیں جو ہماری ظاہری آنکھوں کو بھی نظر آ جاتے ہیں، جس کا کہ قلب کے اوپر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے. اب میں ایک موضوع لے رہا ہوں
یہ جو قربانی کا مسئلہ ہے اس کے بارے میں ایک زمانے میں تو بہت منکرین حدیث کی طرف سے اس کے خلاف بڑی جو ہے ایک مہم چلی تھی کہ ختم کیا جائے اس کو. یہ خامخواہ جو ہے خرچ ہوتا ہے بہت بڑا اور ضائع ہوتا ہے گوشت. اتنے بڑے پیمانے پر گوشت ہوتا ہے کھایا نہیں جاتا. اچھا ایک زمانے میں فریج بھی نہیں تھے, یہ بھی نہیں کہ آپ محفوظ کر دیں, گوشت ضائع بھی ہو سکتا تھا اور بھی چیزیں جو ہیں وہ گوشت کی وہ صحیح طور سے استعمال نہیں ہوتی تھی. تو اس کے اوپر بڑا پروپیگنڈا منکرین حدیث کرا کہ یہ جو ہے قربانی صرف حج کے موقع پر ہے. میں اس کی نفی کے لیے آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ سورہ حج کے اندر جو دو رکوع ہیں, ایک چوتھا ایک پانچواں, چوتھے رکوع میں بھی قربانی کا ذکر ہے, پانچویں میں بھی قربانی کا ذکر ہے. یہ ایک دم جو ہے ایک جگہ پر جو دو طرح کی قربانیوں کا ذکر ہو رہا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ چوتھے رکوع میں وہ مناسک حج کے ساتھ اس کا ذکر ہے, وہاں جو فرمایا گیا لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. وہاں پہ قربانیاں دو, پھر اللہ کا نام لو ان جانوروں پر جو اللہ نے تمہیں عطا کیے ہیں, ان جو معین دنوں کے اندر دو, فی ایام معلومات, اور پھر اس میں سے خود بھی کھاؤ, اور جو ہے جو جیسے صدقہ کا گوشت ہوتا ہے وہ نہیں ہے, وہ قربانی کا گوشت ہے, اس میں سے آپ خود بھی کھائیں اور غربا کو کھلائیں, غریبوں کو دیں, مساکین کو دیں. تو یہ پورا حکم آ چکا ہے چوتھے رکوع کے اندر. پانچواں رکوع پورا کا پورا جو ہے وہ عید الاضحیٰ پر ہے میرے نزدیک. یہی حکمت صوم کے بارے میں ہے کہ وہاں جب ایک حکم تکرار کر کے آیا کہ پہلے فرما دیا گیا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر, اگر بیمار ہو کوئی اور یہ یہاں کے سفر پر ہو تو وہ تعداد دوسرے دنوں میں پوری کرے. پھر کیا وجہ دوبارہ آ رہا ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصوم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخرى. کیوں؟ یہ تو ادبی اعتبار سے یہ کلام کا عیب شمار ہوتا ہے, تکرار بلا کسی سبب کے, نہیں سبب کے بغیر نہیں ہے. وہاں کیا تھا, وہاں ان دو رعایتوں کے ساتھ تیسری بھی شامل تھی کہ اگر صحیح ہو اور مقیم ہو پھر بھی روزہ نہ رکھو تو ایک مسکین کو کھانا کھلا دو. یہ رعایت ختم ہوئی ہے رمضان کے روزے کے ساتھ, اب رکھنا پڑے گا روزہ, اور اگر بیمار ہو یا سفر پر ہو تو ٹھیک ہے دوسرے دنوں میں پورا کرو, پورا کرنا لازم ہے اس کو. تو یہ چیز جو ہے یہ در حقیقت کسی وجہ سے ہوتی ہے. بالکل یہی بات ہے سورہ حج کے چوتھے رکوع کے اندر, وہ جو قربانی ہے حج کے ساتھ اس کا ذکر آ چکا. اب سنیے یہ جو آ رہا ہے, فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا, ہر امت پر ہم نے ایک جو ہے قربانی کا معاملہ نازل وہ جو ہے فرض کیا ہے. میں نے چونکہ آج شروع میں کہا تھا کہ صوم اور حج میں کچھ مشابہتیں ہیں. دیکھیے صوم کا حکم بھی آیا تھا تو کس طور سے آیا تھا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, اہل ایمان تم پر روزہ رکھنا فرض کیا گیا جیسے کہ فرض کیا گیا تھا ان پر جو تم سے پہلے تھے. یہاں پر اسی حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ اے مسلمانوں یہ قربانی صرف تم پر فرض نہیں کی جا رہی, یہ تو ہر امت پر, ہر نبی ہر رسول کی امت. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا, تاکہ وہ نام لیں اللہ کا, عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, جو کچھ اللہ تعالیٰ نے انہیں رزق دیا ہے, یہ چوپائے جو ہیں حیوانات قسم کے, ان پر اللہ کا نام لے کر چھری پھیری جائے, اللہ کے نام سے ان کو ذبح کیا جائے. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا, تو یہ جان لو کہ اس قربانی کی اصل روح کیا ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ تمہارا ایک الہ ہے, اسی کے سامنے تمہیں سر جھکانا ہے. یہ روح تقویٰ اگر نہیں ہوگی تو یہ قربانی بے معنی ہو جائے گی. نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں, تو باقی نہیں ہے. جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق نہیں ہے تو یہ ساری چیزیں ریچولس بن جائیں گی. اب یہ بھی ہوتا ہے, بیس بیس پچیس پچیس ہزار کے بکرے جو ہیں وہ لوگ لیتے ہیں, پھر ان کو گھماتے ہیں پھراتے ہیں,
ان کے پاس ریشمی چادریں چڑھاتے ہیں اور جو ہے وہ مہندی لگا کر, بہرحال وہ چیزیں جو ہیں یہ اظہار اس طرح کا یہ تو پسندیدہ نہیں ہے. تو یہ تو لوگوں کو دکھانے کی بات ہے اور اپنے پیسے کی جو ہے اپنی دولت کے اظہار کا ایک ذریعہ ہے, لیکن یہ کہ بہرحال قربانی انسان کرے اور یہ کہ اس کے اندر روح جو ہے تقویٰ کی وہ موجود ہوگی. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. اور اے نبی ان لوگوں کو بشارت دے دیجئے کہ جو اللہ کے سامنے جھکے رہتے ہیں, خشوع اور خضوع کی شکل اختیار کرتے ہیں. الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, وہ لوگ کہ جب اللہ کا نام لیا جائے تو ان کے دل لرز اٹھتے ہیں. وَالصَّابِرِينَ عَلَىٰ مَا أَصَابَهُمْ, اور صبر کرنے والے جب کہ ان چیزوں پر کہ جو اللہ کی طرف سے ان پر آ گئی ہوں, مصیبتیں کوئی تکالیف. والمقیم الصلاۃ, اور نماز کو قائم کرنے والے. ومما رزقناہم ينفقون, اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرنے والے. یہ ایک نظام ہے پورا کا پورا جو اس آیت میں بیان کر دیا گیا, اس کا ایک جز جو ہے وہ یہ بھی ہے. ولکل امت جعلنا منسکا, یہ قربانی کا معاملہ جو ہے یہ بھی ہم نے ہر امت کے اوپر فرض کیا, ہر امت جو ہے اس کے اوپر لازم کیا گیا, اور اے مسلمان آج تم پر بھی لازم کیا جا رہا ہے. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ, اور یہ جو قربانی کے اونٹ ہیں, یہ خاص طور پر چونکہ عرب میں تو اونٹ کی قربانی ہوتی تھی, دوسرے جانور تو وہاں کم ہوتے ہیں, اور بہرحال ان کی قیمتی متاع بھی اونٹ ہے. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ, یہ اللہ تعالیٰ کے شاعر میں سے یہ اونٹ جو ہے یہ قربانی کا اونٹ ہے, یہ مکے لے جایا جا رہا ہے, یا یہ بکرے اور یہ مینڈے جو ہیں یہ قربانی کے ہیں, یہ وہاں جا رہے ہیں. تو یہ بھی گویا کہ ایک طرح سے اللہ کی نشانیاں بن جاتے ہیں, ان کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کا ایک تصور اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک ذہنی رشتہ قائم ہوتا ہے. لیکن فیہا خیر, تمہارے لیے اس میں خیر ہے, بھلائی ہے. چنانچہ جب وہ جاتے تھے حج کے لیے تو جو بھی ان کے ساتھ دودھ دینے والا جانور ہے, قربانی کی نیت ہے لیکن دودھ جو ہے اس کا استعمال کر سکتے ہیں درمیان میں, اور بھی کوئی اگر ان کی کوئی چیزوں سے فائدہ اٹھانا ہو. لکم فیہا خیر, فذکر اسم اللہ علیہا, تو اب ان کا اللہ کا نام لو اس کے اوپر. صاف صفیں باندھ کر وہ اونٹ کھڑے ہوتے ہیں اور ان کو نہر کیا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے ذبح نہیں ہوتا اونٹ, اتنا بڑا جانور ہے, گردن کتنی موٹی ہے, اس کا ذبح کرنا بڑا مشکل ہے. نہر کہتے ہیں اس کو, کھڑا ہے اونٹ اور ایک برچھا چھوٹا سا برچھا ہے جو اس کے یہاں گردن کے یہ جہاں آ کر دونوں ہنسلیاں ملتی ہیں وہاں پر مارا جاتا ہے, اور یہاں سے جو بہت بڑی وین ہے وہ در حقیقت ایورٹا وہ جو ہے ختم ہوتا ہے, تو وہاں سے خون کا پھر فوارہ آتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ اونٹ کھڑا کھڑا وہ رفتہ رفتہ اس کا جب خون نکل جاتا ہے تو وہ کمزور ہو کر نیچے گر جاتا ہے. یہ نہر ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.